yang sudah beriman. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih al-majid, bismillahirrahmanirrahim. ويحسبون أن ما أمدتهم به من مال وبنين يسارعون في الخيرات بل لا يشعرون مغازف لهم في قيسار سورة المؤمنون کی جس آیت کی آیت تفسیر کے بارے میں عرض کریں گے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے جیسے کہ آپ کے ذہن میں ہے کہ مختلف امتوں کا تذکرہ بیان کیا اور اس میں اللہ نے کہا یحسبون انہم یؤمنون به من مال وبنین کہ یہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ جب ہم ان کے مال اور ان کی اولاد میں زیادتی کر دیتے ہیں یعنی ان کو مال زیادہ دیں یا اولاد زیادہ دیں تو یہ لوگ کیا گمان کرتے ہیں یسارعون فی الخیرات کہ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے بہت زیادہ ان پر نیکیوں کو نازل کرنے کا طلب کر رہے ہیں اللہ یہ شعرون حالانکہ معاملہ ایسا نہیں ہے جس کے انہیں ادراک نہیں ہوتا یعنی خدا نے کہا کہ لوگوں کا مزاج یہ ہے انسان کی طبیعت یہ ہے جب بہت زیادہ اللہ تعالیٰ اسے مانگ دے دے یا اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ اولاد دے دے تو یہ سمجھتے ہیں اللہ ہم سے راضی ہے اس لیے اللہ ہم پر نیکیوں کی مسلسل برسات کر رہا ہے اللہ کہتے ہیں اللہ یہ شعوروں در حقیقت ان لوگوں کو یہ ادراک نہیں ہے مال دے دینا تمہارے نیک ہونے کی دلیل نہیں ہے یا اگر اللہ تمہیں اولاد دے دیتا ہے کہ تمہارے نیک ہونے کی دلیل نہیں ہے بلکہ یہ ایک اللہ کا ایک نظام ہے کہ بس اوقات ایک انسان اللہ کی بہت زیادہ نافرمانی کرتا ہے تو وہ جب مسلسل نافرمانیاں کر رہا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بھی اس پر اپنی مال کے حوالے سے نعمتوں کو نہیں روکتا اسے اولاد دینے کے حوالے سے نعمتوں کو نہیں روکتا کیوں اس لیے کہ اللہ اسے اتنا آرام پسند بنا دیتا ہے اتنا آسائشوں میں رہنے والا بنا دیتا ہے کہ جب اچانک اللہ اسے پھر امتحان میں مبتلا کرے گا تو اس کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہوتی اس امتحان میں کامیاب ہو سکے جیسے ایک وہ بندہ ہے کہ جو ساری زندگی مشکلات کا سامنا کرتا ہے اگر ایسے بندے کو آپ دو دن کے لیے کہہ دیں کہ قید خانے میں بند کرنا ہے وہ انسان مشکلات کا عادی ہوتا ہے اس کے لیے یہ چیز مشکل نہیں ہے اور جو انسان بڑا انداز سے زندگی گزارتا ہو آسائشوں میں زندگی گزارتا ہے اسے اب دو دن کے لیے قید خانے بند کر دیں اس کے لیے ممکن نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ بارک و تعالیٰ بھی یہی فرما رہا ہے کہ جب بسا اوقات ہم لوگوں کو امتحانات میں مبتلا کرتے ہیں تو اس کا مقصد یہ نہیں کہ وہ بہت زیادہ نیک لوگ ہیں اس لیے ہم ان پہ مال یا اولاد کی برسات کر رہے ہیں اور ایک دوسری صورت میں بھی اللہ نے انسان کی اس مزاج اور فطرت کو بیان کیا ہے اللہ نے کہا ان الانسان اذا اکرمہ ونعمہ فیقول ربی اکرمہ اللہ کہتا ہے کہ انسان کا مزاج یہ ہے کہ جب ہم اس پر کوئی اپنا انعام و اکرام نازل کرتے ہیں اسے کوئی نعمتیں دیتے ہیں فیقول ربی اکرمہ تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہے جب دیکھا نعمتیں نازل ہو رہی ہیں بلکہ ہم میں سے ہر ایک اپنے عمل کو تو جانتا ہے کہ رب راضی ہے یا نہیں لیکن اس کی فطرت کیا ہے کہ جب نعمتیں نازل ہو رہی ہیں پھر بے شک اللہ کی نافرمانیاں بھی کر رہا ہوں کہتا ہے نہیں میرا رب اس سے بہت راضی ہے اللہ کہتے ہیں اما اذا ما ابتلاه فقدر علیه رزقه فیقول ربی اهانن اللہ کہتا ہے کہ جب میں کسی بندے کا امتحان لیتا ہوں اور اس کا رزق تنگ کر دیتا ہوں فَيَقُلْ رَبِّ آمَنْ تو وہ کہہ رہا ہوتا ہے شاید اب میرا رب میری توہین کرنا چاہتا ہے مجھے اللہ شاید لوگوں میں رسوا کرنا چاہتا ہے اللہ کہتا ہے حالانکہ نتِ نعمتوں کا نازل ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں کوئی بڑا معزز اور مکرم ہے اور نہ یہ روزی کا تنگ ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کی نگاہ میں حقارت رکھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام اسباب اور مسببات کے تحت قائم کیا ہوا ہے جس کا تعلق انسان کی نیکیوں کے ساتھ نہیں ہے
بلکہ اگر آپ دیکھیں زیادہ تر جو سرکش لوگ ہوتے ہیں یعنی خدا سے سرکش اور غاوی وہ مالدار ہوتے ہیں. جیسے آپ نے نام سنا ہوگا قارون کا, آخری جو نام قارون کون تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خالہ کا بیٹا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بہت قریبی تھا اور پہلے کی بات گزار تھا, نیک تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لانے والوں میں تھا. لیکن جب اللہ نے اسے مال دیا اور کہتے ہیں کہ اتنا زیادہ مال دیا کہ اس کے خزانوں کی چابیاں کئی اونٹوں پہ لادی جاتی تھیں, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے کہا کہ تم اپنے اس مال میں سے جو غریبوں کا حق ہے, جو اللہ کا حق ہے, وہ ادا کر. تو انہوں نے جناب موسیٰ علیہ السلام نے جب بار بار کہا اور قارون نے اس بات کا انکار کیا تو بالآخر اس نے یہ کہا کہ بد کردار عورت کو کہ تم نے بھرے مجمع میں موسیٰ کے کردار پہ انگلی اٹھانی ہے. نعوذ باللہ موسیٰ دوسروں کو تبلیغ کرتا ہے, اس کا اپنا کردار ایسا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تبلیغ کر رہے تھے وہی عورت جسے قارون نے مال کا لالچ دیا تھا کہ یہ بار بار کیوں موسیٰ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں جیسے زکات واجب ہے وہ اپنے مال میں سے دو یا غریبوں کا حق دو. تو جب وہ عورت کو اس نے لالچ دیا تو عورت مجمع میں کھڑی ہو کے جناب موسیٰ کو کہتی ہے کہ تم دوسروں کو تبلیغ کرتے ہو, تمہارا اپنا کردار یہ ہے کہ نعوذ باللہ تم نے میرے ساتھ گناہ کیا ہے. کہتے جب اس نے ایسی بات کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے قوت گویائی چھین لی, اس نے توبہ کی تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے قوت گویائی واپس دے دی. تو حضرت موسیٰ نے کہا تم یہ بتاؤ کہ تمہیں اس کام پر آمادہ کس نے کیا تھا؟ اس عورت نے کہا مجھے قارون نے لالچ دیا تھا. یعنی وہ شخص جو پہلے ایک نیک تھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خاص صحابی تھا, ان کا رشتہ دار بھی تھا, لیکن جب مال آیا تو وہ سرکش ہو گیا. جیسے آج بھی اگر کوئی انسان سرکش ہو تو اسے کہا جاتا ہے یہ قارون طبیعت کے ہیں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں یہی انسان کے مزاج کو بیان کیا ہے. در حقیقت انسان اپنے اعمال دیکھ کر اس بات کا اندازہ لگائے کہ اللہ اس سے راضی ہے یا نہیں راضی. اور آخر میں اسی بات کو اختتام کروں گا کہ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے انسان اگر تم اللہ کی مسلسل نافرمانیاں کر رہا ہو اور تیرا رب تجھ پہ نعمت مسلسل نازل کر رہا ہے تو پھر تو ڈر جا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تم سے بہت سخت امتحان میں تمہیں مبتلا کرے گا. یعنی اگر انسان یہ سمجھے کہ میں اللہ کی نافرمانیاں بھی کرتا ہوں, گناہ بھی کرتا ہوں, لوگوں کے حق بھی مارتا ہوں, لیکن پھر بھی اللہ تو مجھ پر اپنی نعمتیں نہیں روک رہا, پھر بھی مجھ پر انعام و اکرام کر رہا ہے, تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی وقت بہت سخت اس انسان کی رسی کو کھینچے گا اور اللہ اسے اپنی آزمائش میں مبتلا کرے گا. تو ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن مجید اور اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کا کوئی سوال ہے اس حوالے سے یا کوئی اور تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جیسے سوال ہے جعفری صاحب کا کہ اگر آج کے ہم حالات دیکھیں تو یعنی ہم کیسے اس چیز کو لاگو کر سکتے ہیں؟ جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم میں سے ہر ایک خود ہی جج ہے اپنا, مطلب بجائے میں اپنی ذات کو دیکھوں کہ آپ مجھے جج کریں کہ آپ کہتے ہیں کہ شاید یہ تو ایک انسان ہے, لیکن میں خود اگر اپنا جج بن کے یہ فیصلہ کروں کہ میں کہاں پہ کھڑا ہوں اور پھر میں بہتر طور پہ جان سکتا ہوں اپنی ذات کے بارے میں, بجائے آپ میرے بارے میں یہ فیصلہ کریں کہ اللہ مجھ میں نعمتیں نازل کر رہا ہے یا اللہ جو ہے مجھے آزمائش میں مبتلا کر رہا ہے. اگر تو ایسا ہے میں اللہ کی نعوذ باللہ نافرمانیاں کر رہا ہوں اور اللہ مجھ میں نعمتیں نازل کر رہا ہے, تو پھر ہم بھی اپنے آپ کو اس کیٹیگری میں شمار کریں کہ یہ ہمارا گمان غلط ہے کہ شاید اللہ ہم سے راضی ہے. اگر ایسی کنڈیشن ہو تو پھر انسان کو جلد از جلد اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی چاہیے. جو ہم اللہ تبارک